برداشت اور آپ سے میری جدائی، احساس موت سے بھی زیادہ کرنا، آج تک میں یہ نہیں سمجھ سکا کہ میرے ساتھ، میرے ساتھیوں کے ساتھ، میری بیوی، میرے بچوں کے ساتھ، میرے بوڑھے بھائی کے ساتھ، میری بوڑھی بزرگ بہن کے ساتھ، آخر کون سا سماج، کون سا دھرم، کون سا مذہب ایسے رویے کی جا سکتا ہے؟ نہ یہ مذہب کی لڑائی تھی، نہ یہ دھرم کی لڑائی تھی، نہ کب تھی نہ آج، یہ لڑائی صرف پرشاسن کے کچھ لوگوں کے ذاتی انا کی لڑائی تھی۔ ان لوگوں نے اپنی انا میں اپنی پارٹی کو، یعنی جسے وہ اپنی پارٹی کہتے ہیں، سدا پارٹی، اس کو بھی بڑا نقصان پہنچا۔ سچائی یہ ہے کہ پورے ملک میں میسج، جو سندیش گیا، وہ یہی گیا کہ بھارتی جنتا پارٹی جو کچھ کر رہی ہے وہ غلط۔ شروع میں تو لوگ جب دو چار مقدمے قائم ہوئے تو شاید خوش ہوئے، چلو اونٹ پہاڑ کے نیچے آیا تو، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ مرغی چوری، بکری چوری، بھینس چوری، پیڑوں کی چوری، کتابوں کی چوری، شراب خانے کی لوٹ، لوگوں کو لگا کہ اب شاید سب کچھ ختم ہو چکا۔ بھارتی جنتا پارٹی جو اپنے آپ کو بہت اصولوں کی پارٹی بتاتی رہی ہے، اس کے بارے میں پڑھے لکھے لوگوں کے ذہنوں میں بڑے سوال پیدا ہوئے۔ سوشل میڈیا پر جائیے، بڑے بڑے اخبارات اور میگزینس، انٹرنیشنل میگزینس، اور جس دن عدلیہ اپنی ذمہ داری کو چھوڑ دے گا اس دن شاید کچھ بھی باقی نہیں ہے، کچھ بھی بات۔ آپ ذرا اوپر والے کے کرم دیکھیے، ہمارا مقدمہ ایک عدالت سے ٹرانسفر ہوتا ہے، ہمیں معلوم تھا کہ جس عدالت میں ہے وہ بہت اچھی عدالت ہے، بہت منصف عدالت ہے، لیکن وہ کبھی ہمارے مقدمے میں وکیل رہ چکے تھے، مقدمہ ٹرانسفر ہو گیا، ساری رات سارا دن نہیں سو سکے، اگلی رات نہیں سو سکے، اگلا دن آ گیا، ڈھائی گھنٹہ بحث ہوئی، عدالت اٹھ گئی، اور اگلے دن پھر 15 منٹ بحث ہوئی اور عدالت نے حکم دیا۔